شوق ہے میں 2015 میں بھی یہاں آ گیا ایک دو بار لاسٹ ایئر نہیں آ سکا ان شاء اللہ کیونکہ یہ ٹرال جو ہے بہت پسماندہ علاقہ ہے ہم نے کہا تھا اس میں فوکس کریں گے ہم جو ان کو ڈیلے ہو گیا ہے جو ان کو ملا نہیں یہاں کے لوگوں کو اچھی سڑکیں اچھے اسکول اچھے انسٹیٹیوشن وہ ان کو دے دیں تو آج میں اسی سلسلے میں آیا تھا کیونکہ ہم یہاں کوئی 100 کروڑ کے کام کر رہے ہیں آپ نے بھی دیکھا ہوگا سڑکیں کتنی اچھی بن رہی ہیں پل بن رہے ہیں نئے علاقے جڑ رہے ہیں تو مجھے نہیں لگتا کہ یہ جو ہم پہ آج ہم بازار میں جیسے ہم آگے کافی لوگ آگے میرے پاس انہوں نے کہا کہ ہم کی کیا شکایت ہے کہیں پانی کیا کہیں بجلی کا کہیں کچھ تو کوئی ان کا پرسان نہیں تھا تو ہم نے کہا ہم کہیں انہوں نے کہا بنڈ بنائے ہم نے کہا ہم کریں گے تو لیکن بدقسمتی سے یہاں جب ہم ٹرال پہنچ گئے اس بازار میں آپ نے دیکھا تو ہمارے قافلے پہ گرینیڈ اٹیک ہو گیا تو جس میں ہمارے ایک ایس سی صاحب جو ہیں یہاں اتنا کام کیا ان کا آپ دیکھیں کہاں گئے ایس سی صاحب یہ انہوں نے ٹرال کی اتنی خدمت کی اور یہ بال بال بچ گئے اور جو ہمارے آپ کے یہاں پہ دو پیڈیسٹرین تھے پنٹی کور جو ایم اے کر رہی ہے اسلامک یونیورسٹی دوسرے بزرگ ہیں کوئی 80-85 سال کے ہوں گے وہ تراغ صاحب کیا کیا تھا انہوں نے ریٹائر وہ کا زخمی ہو گئے ہماری گاڑیاں ہمارے ڈرائیور جو اسی علاقے میں کام کرتا ہے بیچارہ لوگوں کی خدمت کرتا ہے اور مجھے نہیں لگتا کہ آج یہ ہمارا نیا سال محرم کی پہلی تاریخ تو انہوں نے کیوں آج فیصلہ کیا کہ ایک کربلا پھر کریں گے ٹرال مجھے نہیں لگتا کہ جس نے بھی ایک کیا ہے وہ نہ ٹرال کا دوست ہے خیر خواہ ہے اور نہ کشمیر کا خیر خواہ نہ اسلام کا خیر خواہ کیوں یہ ہم تباہی اپنی کر رہے ہیں اور اس میں سے کیا نکلا موت اور زندگی اللہ کے ہاتھ جب میری موت ہونی ہے تبھی ہوگی اس سے پہلے نہیں ہوگی لیکن ان لوگوں نے ان بے گناہوں کا خون اپنی سر پہ لیا تو جس کا مجھے بہت افسوس ہے میں تو بچ گیا اکثر ساتھی بچ گئے لیکن یہ جو دو لوگ گئے آج ہمارے قافلے پہ جو اٹیک ہوا اس کے نتیجے میں اس کا صدمہ مجھے زندگی بھر رہے گا اور جو ہمارا ڈرائیور ہے وہ بیچارہ بڑا زخمی ہے میں اللہ سے دعا کرتا ہوں ہم کوشش کر رہے ہیں اس کو ابھی ہمیں ڈاکٹر سے شروع نہیں کر دیں گے تو مجھے لگتا ہے کہ ایک سب کے لیے سوچنے کی بات موبائل پکڑ دیر ہم اپنا خون بہائیں گے باہر سے گرینیڈ لا کے باہر سے گولی لگا کے ہم کتنے جو اپنا خون بہائیں گے اور کتنی دیر ہم لوگوں کو اس تعمیر و ترقی سے دور رکھیں سر لوگوں سے ہم نے بات کی ہے لوگوں کا ماننا ہے کہ اس کے بعد جو گرینیڈ اٹیک ہوا اس کے بعد فورسز کی طرف سے انڈسٹریل فائرنگ ہوئی ہے پبلک پر تو کیا اس کی کوئی تحقیقات ہوگی تو پہلے اپنے اندر جانچنا چاہیے ہم تو ٹھیک ٹھاک چل رہے ہیں فورسز کا بھی ایک ریسپانس ہوتا ہے اتنے لوگوں کی زندگی داؤ پہ چلی اور مجھے نہیں لگتا کہ بلٹ انجری سے کوئی موت ہوگی تو اس لیے فورسز نے بہت اس میں صبر تحمل سے کام کیا اور بہت روز ان کے خلاف لوگ کہتے ہیں لیکن مجھے لگتا ہے کہ اگر یہ نہیں ہوں تو یہاں تو بالکل افراتفری